Assalamu alaikum, मैं टाटू बच्चों अच्छी जमात सुन सबक शायर कश्मीर महजूर परा ये पूरा सड़हल आज पढ़ना निंजा पर ब्रोकुन अफसोस कि इतने बड़े और मकबूल शायर ने मुलाजमत में बड़ी तकलीफें उठाई जिनका तज़किरा उन्होंने अपने खुतूत में किया। वो ज़बरदस्त वतन परस्त थे और इन्हें वतन की एक एक चीज़ से मोहब्बत थी। तारीख अदबियात कश्मीर की तरतीब के सिलसिले में वो दहली गए और वहाँ कुतुब खानों में मुताला करते रहे। मुख्तलिफ अदबी अंजुमनों से भी वाबस्ता रहे। सहाफत में भी दिलचस्पी ली। मुलाजमत से रिटायर होने के बाद अपने आबाई गाँव मित्री गाँव पुलवामा में सुकूनत इख्तियार कर ली। 1951 ईस्वी में हुकूमत जम्मू कश्मीर ने इस अजीम शायर की इज्जत अफजाई की। महजूर ये एजाज पाने वाले पहले शायर है। चुनांचे हुकूमत ने इनके हक में सरकारी वजीफा जारी किया। इस वजीफे की पहली किस्त महजूर ने 8 अप्रैल 1952 ईस्वी को पुलवामा के सरकारी खजाना से वसूल की। एन उसी वक़्त उनके दिमाग की नस फट गई। पुलवामा से उन्हें अपने गांव मित्री गांव पहुंचाया गया, जहां दूसरे दिन यानी 9 अप्रैल 1952 ईस्वी को उनका इंतकाल हो गया। पहले तो इन्हें अपने गांव ही में दफन किया गया। 2 दिन बाद यानी 11 अप्रैल 1952 ईस्वी को उस वक्त के नायब वजीर आजम बख्शी गुलाम मोहम्मद मित्रीगाम गए और महजूर की मैयत को कब्र से निकाल कर श्रीनगर लाया गया। यहाँ खानका मौला से जनाजे को सरकारी एजाज के साथ अदीबों, शायरों और सरकारी अफसरों के जुलूस में अफवाजन ले जाया गया, जहाँ उन्हें सुपर्द-ए-खाक किया गया। इस मौके पर 21 तोपों की सलामी भी दी गई। महजूर ने अपने कलाम में इत्तेहाद, भाईचारा और वतन परस्ती पर जोर दिया। वो कश्मीर की एक एक चीज से मोहब्बत करते थे। वो चाहते थे कि उनका वतन हमेशा तरक्की करे, जुल्म का खात्मा हो और इंसान की कदर कीमत बढ़े। तो क्या इसमें क्या फरमा, इसमें आप इसका माने मैं आपको बताऊं, अफसोस कि इतने बड़े और मकबूल शायर जो मशहूर हो, जो लोगों में मशहूर हो, शायर ने मुलाजमत में बड़ी तकलीफें उठाई। महजूर ने अपनी मुलाजमत में बहुत सारी तकलीफें उठाई। मुलाजमत सिलसिलस मज पे तमिस वारिया तकलीफ तुलन, जिनका तज़किरा उन्होंने अपने खुतूत में किया। तज़किर जिक्र कोर्मुत पन्न खतन मज। वो जबरदस्त वतन परस्त थे और इन्हें वतन की एक एक चीज से मोहब्बत थी। सो वतन परस्त, तमिस वतन मोहब्बत, दर्द वतन पन्ने मुल्क। तारीख अदबियात कश्मीर की तरतीब के सिलसिले में वो दहली गए और वहाँ कुतुब खानों में मुताला करते रहे। तारीख अदबियात कश्मीर की तरतीब तस्नीफ बनोमुस सिलसिलस मज दिल तथकन कुतुब खानन मज लाइब्रेरियन मज और मुताल मुख्तलिफ अदबी अंजुमनों से भी वाबस्ता रहे। सहाफत में भी दिलचस्पी ली। वारियन तंजीमों से रूद वाबस्ता। सहाफत को मतलब मीडिया मतलब मीडिया दिन खबर रिपोर्ट दिन आर्टिकल दिन ये गो सहाफत से गो ये सहाफत गो ये वुचान आज दिवान रिपोर्ट दिवान मीडिया पर्सन ये गो सहाफत गो। मुलाजमत से रिटायर होने के बाद अपने गाँव मित्री गाँव पुलवामा में सुकूनत इख्तियार की। सुकूनत को रिहाइश पजीर दपार रिटायर गो पता पनसी गाँवस मज कर सुकूनत इख्तियार रूद पते तथी रूद और गो रोजने कुन जाए। 1951 ईस्वी में हुकूमत जम्मू कश्मीर ने इस अजीम शायर की इज्जत अफजाई की, एजाज से नवाजा। महजूर एजाज पाने वाले पहले शायर है। एजाज दिन 1951 ईस्वीस मज दित अमिस जम्मू कश्मीर की हुकूमतन दितनस एजाज। चुनांचे हुकूमत ने
ان کے حق میں سرکاری وظیفہ جاری کیا. حکومتن کور ام سندس حقس مز سرکاری وظیفہ آئی مز دن رت پتہ رت آئی مز وظیف دن کورنس جاری کورن ام سندس حقس مز. اس وظیفے کی پہلی قسط مہجور نے 8 اپریل 1952 عیسوی کو پلوامہ کے سرکاری خزانے سے وصول کی. دپا گۄڈنیُکُے قسط روٹ امہِ 8 اپریل 1952 مز روٹ ام کتہِ پلوامہ کے سرکاری خزانے. پلوامہ کے سرکاری خزانہ یُس اوس تتی روٹ ام گۄڈنیُک قسط ام وظیفو. این اسی وقت ان کے دماغ کی نس پھٹ گئی. این گو اسی وقت امی ٹائم ہسا گو پھٹ امس دماغچ رگ نس پھٹ گئی دماغچ رگ پھٹس. پلوامہ سے انہیں اپنے گاؤں متری گام پہنچایا گیا. پلوامہ پہ آنے یہ پتہ پن گام ام سندس گامس اوس ناو متری گام. ام سندس آبائی گامس کیا اوس ناو متری گام یا تور آنا جہاں دوسرے دن 9 اپریل 1952 عیسوی کو ان کا انتقال ہوا. دپا بیک دہ 9 اپریل 1952 مز موری بیک دہ گو ایسا رحمت حق. پہلے تو انہیں اپنے گاؤں ہی میں دفن کیا گیا. 2 دن بعد یعنی 11 اپریل 1952 عیسوی کو اس وقت کے نائب وزیر اعظم بخشی غلام محمد متری گام گئے اور مہجور کی میت کو قبر سے نکال کر سری نگر لائے. دپا یس آو پنسی گامس مز آو گۄڈنیتھ دفن کرنا اتی متری گام. مگر دپا دویمہ دۄہ ہسا گوٚو تمہ دۄہ ہسا اوس نائب وزیر اعظم کُس بخشی غلام محمد. دپا سُہ ہسا گوٚو دویمہ دۄہ 10 اپریل 1952 عیسوی گوٚو سُہ اور متری گام کڑنوون أمۍ سٕنٛز میت قبرِ منٛز. لاش کڑنوون أمۍ سٕنٛز قبرِ منٛز واپس اننوون کوٚت سری نگر. یہاں خانقاہ مولا سے جنازے کو سرکاری اعزاز کے ساتھ ادیبوں شاعروں اور سرکاری افسروں کے ساتھ جلوس میں افواجن لے جایا گیا. دپا ات سری نگر پہ خانقاہ مولا پہ آئے نن سرکاری اعزاز سان آن ادیب شاعر افسر دپا ات جلوسس من شامل آو نن افواجن. افواجن سری نگرس من جائے تتی ہسا آو پتہ سپرد خاک کرنا وہ دفن آو تتی کرنا. اس موقع پر 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی. امس آئے سلام دن سرکاری اعزاز کے ساتھ. وچان فائر کرنا ہواس مز تم گئی توپوں کی 21 توپوں کی 21 فائر آئے ہواس مز کر 21 توپوں کی سلامی دی گئی. مہجور نے اپنے کلام میں اتحاد بھائی چارہ اور وطن پرستی پر زور دیا. مہجورن پنس کلامس مز کت پہ زیادہ زور اتحاد گو رلت ملت روزن پانو اتحاد تھاون بھائی چارہ بھائی بندھو تھاون وطن پرستی وطنک محبت تھاون ات پہ زور دن پنس کلامس مز زیادہ ات پہ بھائی بندس پہ اتحادس پہ وطنک محبتس پہ ات پہ زیادہ زور دن یہ سا گھس پانو آسن. وہ کشمیر کی ایک چیز سے محبت کرتے تھے. سو اس کشمیر کس پرت کن چیز سے محبت کرا. وہ چاہتے تھے کہ ان کا وطن ہمیشہ ترقی کرے. سو ایسا ہمیشہ کشمیر گوس ترقی کرن ظلم کا خاتمہ ہو اور انسان کی قدر قیمت بڑھے. ظلم ہسا گوس یہ ختم گھن تو انسانس گوس عزتچ نظر یون وچھن کیاز امس سۭتۍ واریاہ نا انصافی گٔمٕژ پننہِ ڈیوٹی دوران ییٚلہِ سۄ پٹوٲرۍ بنیٛو پتہٕ گوٚو یہِ تٔتھۍ عہدس پٮ۪ٹھ تہِ رِٹایر تہٕ پٹوٲری أمِس گٔے نہٕ کانٛہہ ترقی نصیٖبس پرموشن گٔے نہٕ کیازِ یہِ اوس واریاہ ذہیٖن یہِ اوس خوددار. یِم افسر ٲسۍ بٔڑۍ بٔڑۍ افسر ٲسۍ تِم ٲسۍ أمۍ سٕنٛدِ ذہانت سۭتۍ وہ جلدی تھے اسکی ذہانت سۭتۍ تِمن اوس أمۍ سُنٛد حسد دپان یہِ اوس أمِس اوس یہِ ذہنس منٛز یہِ اوس پتہٕ شٲعری أتھۍ پٮ۪ٹھ کران کہِ اکھ أکۍ سُنٛد یسا بغض مہ سا تھٲیِو حسد مہ سا تھٲیِو پانہٕ روٗزِو سا اتحاد سان یسا محبت تھٲیِو سا وطنُک. أتھۍ پٮ۪ٹھ اوس زیادٕ شٲعری منٛز دیُت أمۍ أتھۍ پٮ۪ٹھ زیادٕ زور. یہِ ہسا اوس دپان میون کشمیٖر گوٚژھ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ ترقی کرُن. ییٚتہِ گوٚژھ یسا روزُن اتحاد بھایی چارہ گوٚژھ روزُن. ییٚتہِ انسان سُنٛد ظلم گوٚژھ ییٚتہِ ختم گژھُن. انسانس ہسا گوٚژھ قدر و قۭمت ییٚتہِ روزُن عزت میلُن انسانس. تو اس طرح یہ مہجور سبق ختم ہوا. کل ہم اس کے سوالات کریں گے.